नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेशा अब तक की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। वज़ीर आज़म की शंघाई ताउन तंजीम की 22वीं सरबराही कॉन्फ्रेंस में शिरकत। लचकदार सप्लाई चेन लाने पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने बीरवा जाकर मत्तू खानदान की ढारस बंधाई। सजाद लोन 6 अरकान असम्बली के साथ जम्मू कश्मीर का वजीर आला बनना चाहता था। साबिक जम्मू कश्मीर गवर्नर सत्यपाल मलिक ने किया पर्दाफाश। मजहबी उलमा को गिरफ्तार करके हुकूमत आवाम के जज्बात मजरूह कर रही है। मोहम्मद यूसुफ तारगामी। बीजेपी ने महाराजा हरि सिंह के तस्वुर को पामाल करके अब छुट्टी का ऐलान किया। पीडीपी तर्जुमान। गलत बयानी पर बीजेपी के किसी लीडर पर कानून लागू क्यों नहीं होता है, डॉक्टर नवाब का सवाल। और हकीम अहमद यासीन की पार्टी पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट का रजिस्ट्रेशन मनसूख, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने समरकंद में शंघाई ताउन तंजीम की 22वीं सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करते हुए कहा कि SCO को लचकदार सप्लाई चेन लाने पर तवज्जो देने की जरूरत है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन, चीनी सदर शी जिनपिंग, पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ और उज्बेकिस्तान के सदर शौकत मीर और शंघाई ताउन तंजीम मेंबर मुल्कों के लीडरों के साथ उज्बेकिस्तान के शहर समरकंद में शंघाई ताउन तंजीम की 22वीं सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं। मोदी ने कहा कि भारत SCO मेंबर मुल्कों के दरमियान आपसी ताउन और एतमाद में यकीन रखता है। वजीर आजम ने इस बात पर भी जोर दिया कि SCO को खिते में लचकदार सप्लाई चेन के लिए कोशिश और उसे फरोग देना चाहिए, जिसके लिए मेंबर मुल्कों के दरमियान बेहतर राब्ते और राहदारी के हुकूक जरूरी हैं। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कांधामा बीरवा जाकर वहां मारूफ सियासी, समाजी और दीनी शख्सियत अलहाज मोहम्मद यूसुफ मत्तू के घर गए और वहां उनके लवाकीन और पसमानदगान के साथ तज़ियत की और ढारस बंधाई। इस मौके पर मरहूम के हक में दुआए मगफिरत और कलिमात भी अदा किए गए। उन्होंने हाल ही में फौत हुई मरहूम के फर्जंद हिदायतुल्लाह मत्तू के हक में भी दुआए मगफिरत अदा किया और दुआ की कि अल्लाह ताला इस खानदान को इन अजीम सदमों को बर्दाश्त करने की तौफीक अता करे। 2018 में जम्मू कश्मीर असेंबली की तहलील से कबल पर्दे के पीछे की सियासी चालों पर रोशनी डालते हुए सत्यपाल मलिक ने सज्जाद गनी लोन को मरकज का लाडला करार दिया। सत्यपाल मलिक ने दावा किया कि सज्जाद लोन सिर्फ 6 अरकान असेंबली के साथ जम्मू कश्मीर का वजीर आला बनना चाहते थे। उन्होंने कहा कि सज्जाद लोन 2018 में असेंबली की तहलील से ठीक पहले जम्मू कश्मीर के वजीर आला बनना चाहते थे, हालांकि उनके पास सिर्फ 6 MLA थे। मलिक के बकौल सज्जाद ने कहा कि अगर आप मुझे हलफ दिलाएं तो मैं 1 हफ्ते में अपनी अक्सरियत साबित कर दूंगा। सत्यपाल मलिक ने कहा कि उन्होंने सज्जाद लोन से कहा था कि ये गवर्नर का किरदार नहीं है और मैं ऐसा नहीं करूंगा। सुप्रीम कोर्ट मुझे कोड़े लगाएगी। मलिक ने कहा कि PDP NC कांग्रेस इत्तेहाद को अक्सरियत हासिल हो सकती थी, लेकिन बेवकूफ़ी से उन्होंने कोई रस्मी मीटिंग नहीं की और न ही कोई करारदाद मंजूर की और न ही महबूबा मुफ्ती को अपनी हिमायत का खत दिया। सत्यपाल मलिक ने द वायर को एक इंटरव्यू में बताया कि उन्होंने उस वक्त के मरकजी वजीर खजाना अरुण जेटली से सूरत हाल के बारे में बात की थी और मरकज से हदायत मांगी थी। गुज़श्ता रोज जनूबी कश्मीर के 2 बाअसर उलमा और जमात इस्लामी के 5 अरकान को गिरफ्तार करने पर मुख्तलिफ सियासी व मजहबी शख्सियात ने जबरदस्त रद्द अमल का इजहार किया है। CPIM के सीनियर लीडर मोहम्मद यूसुफ तारगामी ने कहा कि मजहबी उलमा को गिरफ्तार करके हुकूमत आवाम के जज्बात मजरूह कर रही है। उन्होंने कहा है इस इकदाम से कुछ हासिल नहीं होगा। तारगामी ने मरकजी सरकार को मशवरा देते हुए कहा कि हुकूमत को अवाम में एतमाद पैदा करना होगा। इन 3 उलमा को गिरफ्तार किया गया, मुबल्लिगों को गिरफ्तार किया गया। मेरी नज़र में वो अपने अकीदे के दायरे के अंदर तबलीग कर रहे थे। इससे पहले भी वो गिरफ्तार रहे, गिरफ्तार होकर वो रहा भी हुए
اور پھر اب گرفتار کرنے کا جواز کیا ہے؟ میری نظر میں ایسا کر کے وہ لوگوں کے جذبات کو ہی مجروح کرتی ہے. یہ انتظامیہ ایسے قدم اٹھا کر مناسب یہ تھا کہ از سر نو جائزہ لیا جاتا سرکار کی طرف سے موجودہ حالات کا کہ یہ ڈرکونین لاز کا بے تحاشا استعمال، پبلک سیفٹی ایکٹ، NIA کے ذریعے گرفتاریاں، یہ سب کچھ پہلے بھی آزمایا گیا ہے، اب بھی آزمایا جا رہا ہے. نتیجے اچھے نہیں نکلے ہیں، نہ کل نکلے ہیں نہ آج نکلے ہیں. اور میرا یہ یقین ہے اگر سرکار کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم امن اور معمول کے حالات قائم کرنا چاہتے ہیں تو یہ جو اقدام ہیں، ان اقدام سے ان کی نیت پر شبہ ہی پیدا ہو جاتا ہے، ان کی نیت مشکوک ہی بن جاتی ہے. میرا اب بھی مطالبہ ہے کہ سرکار کو از سر نو جائزہ لینا چاہیے. جبکہ آپ پارٹی کے سینئر لیڈر ڈاکٹر نواب نے بھی اپنے رد عمل میں کہا کہ یہ انتہائی افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے ملک بھارت میں اسٹیٹ وائز قانون بدلتے رہتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اگر یہی بیان یوپی، بہار یا کسی اور اسٹیٹ میں BJP کے کسی لیڈر نے دیا ہوتا تو کوئی قانون ان پر لاگو نہیں ہوتا. سر ہمارے قانون بدلتے ہیں جگہ سے جگہ تک. یہی ہیٹ سپیچ اگر BJP والا دیتا ہے کہیں یوپی میں، کہیں بہار میں، کہیں مہاراشٹر میں، تو کوئی قانون اس کے اوپر نہیں آتا ہے. اب میں نے جو وہ پڑھا ہے اس کے بیچ میں یہ بولا گیا ہے کہ ان کے اوپر ہیٹ سپیچ کا ایکٹس لگائے گئے ہیں. یا تو آپ عوام کو بتا دیجئے ایسی کون سی ہیٹ سپیچ ہے جس کی وجہ سے وہ کیا گیا. لیکن اگر آپ کسی کمیونٹی کو چن کے، کسی کمیونٹی لیڈرز، کسی ریلیجس اسکالرز، ریلیجس لیڈرز کو چن کے آپ بند کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بڑے ایڈورس افیکٹ پڑیں گے. ہم یہاں مذمت کرتے ہیں اس چیز کو اور آپ بتاتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا پوائنٹ ہے جس پوائنٹ کے حساب سے آپ ہیٹ اسپیچ بولتے ہیں، پلیز میک دیٹ ٹو پبلک سو دیٹ وی کین انڈرسٹینڈ. نو، اٹ از ناٹ آن دا بیس آف ریلیجن، اٹس ناٹ آن دا بیس آف پرٹیکولر کاسٹ اینڈ کریڈ. وہی PDP کے ترجمان ہربخش سنگھ نے کہا ہے کہ ایک طرف BJP نے مہاراجہ ہری سنگھ کے تصور کو پامال کیا ہے اور اب ان کے اعزاز میں 23 ستمبر کو تعطیل کا اعلان کر دیا. انہوں نے کہا کہ مہاراجہ ہری سنگھ نے ہمیشہ ڈوگرا شناخت، ثقافت اور متحدہ جموں کشمیر اور لداخ کو زندہ رکھنے کی کوشش کی، لیکن موجودہ مرکزی حکومت نے اس کو تار تار کر دیا. انہوں نے مذہبی علماء کو بغیر کسی وجہ کے گرفتار کرنے پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ انتہائی افسوسناک قدم ہے. یہ چھٹی دینا آنر میں، تو مجھے نہیں سمجھ آتا کہ یہ کس طریقے کا آنر ہے جب آپ ایک آدمی کے کنسپٹ کو، ایک بڑی ہستی جو ہے اس کے کنسپٹ کو ہی ختم کر دیتے ہو، جب اس کے ورثے کو ہی ختم کر دیتے ہو، اس کے بعد کہتے ہو جی ہم نے چھٹی دی، ہم نے اس کو آنر کیا. آنر تب تھا کہ اگر یہ جموں کشمیر انٹیکٹ ہوتا اور جموں کشمیر کے جس کلچر کے لیے یا جس ورثے کے لیے یا جس ڈوگراازم کے لیے یا جس جموں کشمیر کی روایات کو زندہ رکھنے کے لیے مہاراجہ نے ایک مہم چلائی تھی یا مہاراجہ اس پہ یقین کرتے تھے، اس کو رکھا جاتا. ادھر الیکشن کمیشن آف انڈیا نے حکیم محمد یاسین کی پارٹی پیپلز ڈیموکریٹک فرنٹ یعنی PDF کی رجسٹریشن منسوخ کی ہے. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ PDF غیر فعال ہے اور جانچ پڑتال کے بعد یہ بھی معلوم ہوا کہ پارٹی کا دفتر بھی کئی برسوں سے بند ہے اور الیکشن کمیشن سے پارٹی کو بھیجے گئے خطوط کا جواب بھی نہیں دیا گیا ہے. اور ہمارا دفتر تھا ادھر راجہ باغ میں، اسی نام پر جو ہماری رجسٹریشن ہوئی اسی دفتر کے نام پر ہوئی، کیونکہ دفتر کا دکھانا اس میں لازمی ایک شرط ہے کہ کہاں پر آپ کا دفتر ہے. تو سیلاب کے بعد ہم نے دفتر کو شفٹ کیا ادھر گگریبل میں، تو ہم نے ان کو انفارم نہیں کیا، وہ ہماری غلطی ہے. اور انہوں نے کارسپونڈنس جو ہوتی ہے الیکشن یا باقی معاملات کے بارے میں تو وہ کر رہے تھے اس راج باغ کے نام پر، وہاں تو کوئی دفتر ہی نہیں تھا ہمارا. تو چٹھیاں واپس جا رہی تھی تو ہماری کمیونیکیشن گیپ بنی. اس کمیونیکیشن گیپ کو مد نظر ہوئے
ہوتے ہوئے انہوں نے قانونی ہی طور پہ جائز کیا کہ کہیں دفتر شاید ایگزسٹ نہیں کر رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے جب دفتر نہیں ہے تو پارٹی بھی نہیں ہے. تو انہوں نے کل جو ریویو کیا آل انڈیا لیول پر سارے جگہوں پر، اس میں ہمارا بھی انہوں نے اتنا، اگر آپ نے پڑھا ہوگا اس میں انہوں نے یہی ہوا کمیونیکیشن گیپ. تو ہمیں ایڈریس کی جو چٹھیاں آ رہی تھی واپس آ رہی تھی، اس بنا پر انہوں نے ڈیلسٹ کیا ہمیں. تو باقی میں نے ان کے ساتھ معاملہ اٹھایا. ناظرین، اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. تازہ ترین اور عام خبروں کے ساتھ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. گر خدا لایا. خوش رہو، آباد رہو. پی نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریے گا. مزید مقامی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.jkpanorama.in پر لاگ ان کریں.